यूट्यूब चैनल खबर स्टूडियो में खुश आमदीद। मैं हूं फरहान शेख। उम्मीद करता हूं आप बिल्कुल खैर आफियत से होंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको इसी तरह अपने हिफ्ज़ मान में रखे। नाज़रीन, भारत में इस वक्त तक सब कुछ हाई अलर्ट हो चुका है क्योंकि भारत के मकबूजा कश्मीर में एयर बेस के ऊपर हमला हुआ है और ये हमला हफ्ते की रात को 1:45 पर और दूसरा हमला 1:55 के करीब हुआ है। ये हमला भारतीय मीडिया के मुताबिक अपनी नौयत का पहला हमला है और ये हमला जो वहाँ पर हुआ है मकबूजा कश्मीर की जो एयर बेस है जिसका तमाम कंट्रोल इंडिया के हाथ के अंदर है और वो बहुत ही एक रेड जोन एरिया है जिसके अंदर ये हमला हुआ है। वहाँ पर बहुत सिक्योरिटी हाई अलर्ट होती है क्योंकि वहाँ पर इनके जंगी आलात, हेलीकॉप्टर, इनके जो जहाज़ हैं वो वहाँ मौजूद होते हैं और वहाँ पर ये हमला जो हुआ है ना, ये इंतहाई इंडिया के जो आप कह सकते हैं कि उनके जो फ़ज़ाइया उनके लिए इंतहाई तशवीश का बाइस है। अब इस हमले में नुकसान कितना हुआ है इंडिया का और दूसरे इस हमले के पीछे क्या कड़ियाँ हैं और गुज़िश्ता 1.5 से 2 माह के दौरान मोदी कश्मीर में क्या कर रहा था और इसके साथ साथ अब की बार जो हमला इसमें अमेरिका का ताल्लुक़ क्या है, ये सब कुछ मैं आपको वीडियो की तफसील में जाकर बताऊंगा। इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, अगर उन नए आने वाले नाजरीन हैं, अगर वो पहली दफ़ा मेरी वीडियो देख रहे हैं तो उससे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपका और मेरा ताल्लुक़ इस तरीके से बंदा रहे। नाजरीन, भारत की जानब से ये जो कश्मीर के अंदर गुज़िश्ता 1.5 से 2 माह के अंदर फ़ौजियों की तादाद में इजाफ़ा किया जा रहा था, इस ख़तरे के बारे में हमें चीन की जानब से इंतवा कर दिया गया था पाकिस्तान की गवर्नमेंट को कि चीन में कुछ होने जा रहा है क्योंकि एक जानब तो मोदी सरकार ने लद्दाख के अंदर अपनी फ़ौजियों की तादाद में इजाफ़ा किया था और दूसरी जानब इन्होंने कश्मीर के अंदर भी तकरीबन 300 से 400 फ़ौजियों की तादाद में इजाफ़ा किया था और इस ख़तरे के पेश नज़र पाकिस्तान तो पहले ही बिल्कुल हाई अलर्ट था। उनको ये जो चीन की जानब से इंतबाह हो गया था कि आप बिल्कुल मोहतात रहें क्योंकि ये जो है भारत, ये दोनों का बेक वक्त दुश्मन है। एक जानब तो वो चाइना का भी दुश्मन है और दूसरी जानब वो पाकिस्तान का भी दुश्मन है। मोदी सरकार ये चाहती है कि हम इन दोनों को, चाइना को भी और पाकिस्तान को भी, एक ही जंग के अंदर शरीक करके दोनों को हम शिकस्त दें, लेकिन ये ख्वाब है जो कभी उसका ताबीर इसकी वो कभी देख नहीं पाएगा। अब सूरत हाल यहाँ पर एक कशीदा इस तरीके से हुई है कि अब की बार जो हमला हुआ है इसको अमेरिका की जो थपकी वो किस तरीके से हासिल है। अमेरिका को जब साफ इनकार हो गया था पाकिस्तानी गवर्नमेंट की जानब से कि ना हम आपको एयर स्पेस देंगे और ना ही हम आपको हवाई अड्डे देंगे, तो इसने भारत के साथ ये एक उसकी चाल के साथ इन्होंने कश्मीर के अंदर एक हमला करवाया और उस हमले के अंदर इन्होंने जो ड्रोन इस्तेमाल किया, इस ड्रोन की मदद से ये कश्मीर के जो एयर बेस है वहाँ पर हमला हुआ है। अब भारतीय मीडिया के मुताबिक अगर तो ये जो हमला है वहाँ मौजूद जो जहाज़ हैं और जो हेलीकॉप्टर हैं इनके करीब होता तो इसका बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता था क्योंकि ये जहाज़ हैं ये बहुत कॉस्टली होते हैं और इसके साथ साथ इनके साथ हर वक्त जो बम होते हैं, मिसाइल्स होते हैं वो अटैच होते हैं क्योंकि किसी भी ख़तरे के पेश नज़र ये स्टैंड बाय खड़े होते हैं। कुछ अंडरग्राउंड भी होते हैं लेकिन 1 से 2 स्टैंड बाय खड़े होते हैं। अगर ये हमला उनके करीब होता तो ज़्यादा नुकसान हो सकता था। अब आप क्योंकि अभी तो भारत की जानब से कोई इस चीज़ की खबर नहीं आ रही कि कितने लोग वहाँ हलाक हुए हैं, लेकिन भारतीय मीडिया कह रहा है कि हमारी काफ़ी वहाँ नुकसान हुआ है क्योंकि वहाँ लोकल मीडिया तो कश्मीर में है नहीं क्योंकि सारा इंडियन काबज़ है और उन्हीं की एक वहाँ पर सिक्योरिटी है और उन्हीं का मीडिया है। वो ख़बर अंदर की एग्जैक्ट फिगर के साथ वो अभी बाहर नहीं आ रही है, लेकिन उनके मीडिया मुताबिक हमारा काफ़ी नुकसान हुआ है। कुछ जो इनके मीडिया चैनल्स उन्होंने खबर ये चलाई है कि तकरीबन 2 लोग ज़ख्मी हुए हैं, एक के जाँ बक होने की खबर आ रही है। और ये जो 2 हमले हुए हैं, एक हमला वहाँ खुली जगह पर हमला हुआ है ड्रोन के ज़रिए से, दूसरा हमला जो टेक्निकल एरिया जैसा कि मैंने आपको बताया कि वो टेक्निकल एरिया जहाँ पर हेलीकॉप्टर, इनके जहाज़ और जंगी आलात वगैरह पड़े होते हैं वो होता है, ये भारत के लिए बड़ा तशवीश का बाइस है।
اب اس حملے میں اب ایک شبہ پیدا ہو رہا ہے کہ اس حملے کے پیچھے یہ گورنمنٹ خود ہو سکتی ہے، کیونکہ اس طریقے کا حملہ یہ پہلے بھی کشمیر کے اندر 2019 میں پلوامہ واقعہ آپ کے صورت میں یہ کر چکے ہیں۔ اس کا الزام بھی انہوں نے پاکستان کی گورنمنٹ پر لگایا تھا، اور پاکستان پہ الزام لگانے کے بعد انہوں نے بالا کوٹ کے اندر انہوں نے حملہ کیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے وہاں پر دہشت گرد کا جو ٹھکانہ تھا ان کو ہم نے وہاں پر وہ ان کو میزائلز کے ذریعے سے ان کو ٹارگٹ کیا، اور ٹارگٹ کرنے کے بعد ہم نے ان کو ختم کر دیا۔ لیکن اب جو صورتحال ہے وہ اب بالکل ایک تبدیل ہو چکی ہے، کیونکہ پاکستان کو اس خطرے کا پہلے سے ہی اندازہ ہے، کیونکہ انہوں نے جس طریقے سے ہم پر پلوامہ کی صورت میں الزام تراشی لگائی تھی، اور پاکستان نے اس وقت بھی اس کو بالکل ریجیکٹ کر دیا تھا کہ پاکستان اس طرح کے کسی بھی حملے میں ملوث نہیں ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ جو پٹھان کوٹ جیسا واقعہ بھی کیا گیا تھا وہ بھی اسی طرح کا ایک واقعہ تھا۔ یہ دوسرا آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ان پر پٹھان کوٹ جیسا یہ دوسرا حملہ ان کے اوپر ہوا ہے، جو مقبوضہ کشمیر کی ایئر بیس ہے یہ وہاں پر ان کے اوپر حملہ ہوا ہے۔ اب کی بار جو صورتحال ہے یہ کافی اب گمبھیر ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ بھارتی میڈیا کے اوپر ایک جنگ کے اعلانات کر دیے گئے ہیں۔ انہوں نے اپنی پنجاب کی جو ان کی سرحد ہے اور ہماچل پردیش کی جو ان کی سرحد ہے ان پر انہوں نے سیکیورٹی کی تعداد میں اضافہ کر دیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کو چین کی جانب سے جو انتباہ کیا گیا تھا اس کے پیش نظر پاکستان نے بھی اس سے پہلے 3 بڑی بیٹھک ہو چکی ہیں۔ ایک تو جو کور کمانڈر کی میٹنگز ہوئی تھی اس کے اندر آرمی چیف جو اس کو لیڈ کر رہے تھے انہوں نے بھی اپنے ملک کے اندر داخلی اور خارجی سیکیورٹی کی جو صورتحال ہے اس کا باغور جائزہ لے چکے تھے، اور دوسری جو کور کمانڈر کی فارمیشن کمیٹی تھی اس کا بھی ایک اجلاس ہوا تھا، جس میں بھی تمام جو سیکیورٹی کے جو صورتحال ہے وہ اس کے بھی پوائنٹ زیر غور آئے تھے، اور جس کے بارے میں بھی تمام جو احکامات تھے جو جاری کر دیے گئے تھے کہ ملک کے اندر سیکیورٹی کو کس طریقے سے کنٹرول میں رکھنا ہے۔ تیسری اہم میٹنگ نیشنل انٹیلیجنس کوآرڈینیشن کمیٹی، جس کے اندر ہمارے آرمی چیف جنرل قمر جوید باجوہ اور جنرل فیض احمد DJIS اور ہمارے ملک کے وزیر اعظم عمران خان شریک ہوئے تھے، اور اس میٹنگ کے اندر بھی جو حالیہ جو لاہور کے علاقے جوہر ٹاؤن میں دھماکہ ہوا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ تمام جو امریکہ نے پاکستان کو انکار کیا تھا کہ پاکستان مجھے اڈے کیوں نہیں دے رہا اس پر، اور تیسرا کہ یہ جو کشمیر کے اندر بھارت کی جانب سے جو اپنی فورسز کی تعداد میں اضافہ کیا جا رہا ہے اس پر بڑی ایک حاصل گفتگو ہوئی تھی، اور اس میں بھی تمام پوائنٹس کو زیر غور آئے تھے، اور جس کے اوپر بھی ایک بڑی ایک آپس میں مشاورت کے بعد ایک اچھا فیصلہ کر لیا گیا تھا۔ ناظرین، اس پاکستان کو ان تمام معاملات کا پہلے ہی پتہ تھا کہ بھارت جو ہے مقبوضہ کشمیر میں اس طرح کی کوئی حرکت کر سکتا ہے، اور یہ کس طریقے سے اس طرح کی حرکت کر کے یہ امریکہ کی مدد سے پاکستان کے اوپر مشرق اور مغرب کی سرحد کی جانب سے ایک دباؤ ڈالا جائے گا کہ آپ کو پریشرائز کر کے پاکستان کو بھارت کی طرف سے اور پیچھے سے امریکہ اس کا ساتھ کھڑا ہوگا، اور پاکستان پر دباؤ ڈالا جائے گا کہ پاکستان کسی طریقے سے ہماری بات مان لے اور ہمیں اپنے ملک کے اندر ہوائی اڈے فراہم کر دے۔ لیکن عمران خان کی جانب سے یہ بات کلیئر کٹ کہہ دی جا چکی ہے کہ ہم کسی صورت میں بھی امریکہ کو اپنی ایئر سپیس کے علاوہ یہاں ہوائی اڈے تک بھی نہیں دیں گے، کیونکہ ہم کبھی کسی کی غیر کی جنگ کے اندر شریک نہیں ہوں گے۔ ہم نے ماضی میں جو غلطی کر کے افغانستان کے اندر جو جنگ ہوئی تھی اس میں جو ہم نے امریکہ کی مدد کی تھی اس کا ہمیں بھاری بھرکم نقصان برداشت کرنا پڑا ہے، جس کی تلافی ہم ابھی تک نہیں کر پا رہے۔ ناظرین، یہ اب بھارت کے لیے ایک بڑی تشویش کا اور ایک ٹیسٹ کیس کی صورت میں سامنے آ چکا ہے کہ اس کے جو ایک ایئر بیس پہ حملہ ہوا ہے یہ انتہائی ان کے لیے خطرے کا باعث ہے، اور یہ جو ڈرون کی جو ٹیکنالوجی استعمال کی گئی ہے یہ ان کے جو حملہ ہوا ہے یہ پہلی دفعہ ڈرون استعمال کیا گیا ہے، اور ان کے جو
ہائی سیکیورٹی کے جو ٹیکنیکل ایریا میں حملہ کیا گیا ہے، بھارت کو اب اس پہ بڑی سوچ بچار کے ساتھ اس پہ کام کرنا پڑے گا۔ انہوں نے ساتھ ساتھ جو ان کے جو بھارتی وزیر دفاع ہے راج ناتھ سنگھ، انہوں نے اور ان کے جو ایئر چیف ہیں اور ایئر مارشل ہیں، انہوں نے وہاں خود موقع پر جانے کا اب فیصلہ کیا ہے کہ وہ جا کے خود وہاں پر سیکیورٹی کی جتنی بھی صورتحال ہے اس کو دیکھیں گے اور اس چیز کا اندازہ لگائیں گے کہ یہ اب معاملات ہونے کیا جا رہے ہیں، اور آئندہ کے لیے اس طرح کے حملے سے وہ بچنے کے لیے کیا اپنے معاملات کریں گے، یہ تو انہی کی حکومت کے اوپر اور ان کے فیصلوں پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ لیکن اگر پاکستان کے اوپر اس طرح کا کوئی بھی الزام لگانے کی کوشش کی تو پاکستانی جو ہماری گورنمنٹ ہے، ہماری فورسز ہیں، ہماری انٹیلیجنس ہے، وہ بھارت کے اس جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس چال سے پہلے ہی آگاہ ہے، اور انہوں نے تمام معاملات اس حوالے سے اپنے بالکل کر کے ہوئے رکھے ہیں۔ ناظرین، آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔